अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं ज़ुबीना फयाज़ एक बार फिर आपके साथ। तो मैं शुरू कर रही हूँ ब्यूटी एंड द वैम्पायर पार्ट 8। ईवा इस वक्त एक चेयर पर बैठी थी। उसका जिस्म मजबूती से जदीद स्टील की कुर्सी से बांधा हुआ था। उसके बाजू पर गर्दन पर तारें लगी हुई थी जो उसकी हार्ट बीट का बता रही थी। जिस जगह उसकी कुर्सी थी उसके बिल्कुल ऊपर गोल दायरे की शक्ल का शीशे का रोशनदान था। ईवा की नज़रें उसी पर थी। रॉबर्ट उसके पास आया, जिसकी आंखें बिल्कुल खाली थी, चेहरा बिल्कुल बेतासुर था। वो टूटी थी। रॉबर्ट उसके लिए परेशान था, लेकिन ये फैसला ईवा का अपना था, इसलिए वो बेबस था। रॉबर्ट, पीछे हो जाओ। फ्लेक्स के कहने पर रॉबर्ट का दिल किया कि वो ईवा को लेकर किसी ऐसी जगह चला जाए जहां उसकी बेटी महफूज रहे। खुद पर काबू पाते हुए उसने झुककर उसके माथे पर बोसा दिया। एक आंसू निकलकर ईवा के माथे पर भी गिरा तो ईवा ने उनको देखा। हल्की सी स्माइल पास की, लेकिन वो स्माइल भी इतनी अजियत वाली थी कि वो झरझरी लेकर रह गए। अब वहाँ की सारी लाइट्स ऑफ थी। रोशनदान से नजर आ रहा था कि रात हो गई है, मतलब चांद निकल गया। उन्होंने रोशनदान के आगे से वो शीशा भी हटा दिया। चांद की रोशनी अब डायरेक्ट उस पर पड़ रही थी। चांद की रोशनी उसके पाँव से होती आहिस्ता आहिस्ता ऊपर हो रही थी। जहाँ जहाँ वो सफ़ेद रोशनी पड़ रही थी, ईवा के जिस्म का वो हिस्सा नकारा होता लग रहा था। पता नहीं क्यों, लेकिन इस पल तकलीफ के पल दिमाग की स्क्रीन पर शहराम का चेहरा आया, क्योंकि पिछले कुछ अरसे से जब भी वो किसी मुसीबत या तकलीफ में होती तो वही उसकी हिफाजत करता और उसके ज़ख्म पर मरहम रखता। मगर फिर जैसे ही अपनी माँ का खून आलूदा चेहरा याद आया तो उसने हर सोच को दिमाग से झटकना चाहा कि एकदम उसके जिस्म को झटका लगा। कंप्यूटर पर उसकी हार्ट बीट बहुत तेज़ हो रही थी। चांद की रोशनी ऊपर हो रही थी, वैसे उसको अपना दम घुटता हुआ महसूस हो रहा था। अब रोशनी उसके पेट तक आ गई थी। उसको अपना पेट जलता हुआ महसूस हो रहा था। आखिर में वो चीख पड़ी, खुद को आज़ाद करवाने की कोशिश करने लगी। मशीन पर उसकी हार्ट बीट बहुत डिस्टर्ब नज़र आ रही थी। रॉबर्ट उसकी तरफ बढ़ा। वो कब से खुद पर जबर किए उसकी ये हालत देख रहा था। जब मज़ीद बर्दाश्त न कर पाया तो उसको निकालने गया, मगर फ्लैक्स और बाकी लोगों ने बर वक्त उसको रोक दिया। पागल हो गए हो? अगर इसको अभी छोड़ा तो वो वैम्पायर के साथ साथ हम सबको मार डालेगी। फ्लैक्स उसे रोकते हुए तैश में बोला। रॉबर्ट की जरा सी बेएहतियाती कितनी खतरनाक साबित हो सकती थी, उनके लिए इसका रॉबर्ट को नहीं पता था, लेकिन फ्लैक्स को अच्छी तरह पता था। अब चांद की रोशनी उसकी गर्दन तक आ गई थी। उसकी आंखों से आंसू निकलने लगे, लेकिन वो लाल रंग के थे, यानी खून के आंसू। स्टॉप, रोको, मैंने कहा रोको ये सब। रॉबर्ट बेकाबू हो रहा था। उसे ईवा की ये हालत पागल कर देने के दर पर थी। फ्लेक्स ने एक आदमी को इशारा किया, जिसे समझते हुए उसने उसको बाजू पर इंजेक्शन लगा दिया, जिससे उसका मज़ाहमत करता जिस्म आहिस्ता आहिस्ता करके बिल्कुल साकित हो गया। वो लोग उसे लेकर चले गए। मशीन पर ईवा की धड़कनें अब साकित थी, जिसे दिखने के बाद वो ईवा की जानिब आया, जो पूरी तरह चांद की रोशनी में नहाई हुई थी। उसकी मज़ाहमत रुक गई थी, आंखें बंद थीं। जैसे ही वो करीब गया तो ईवा ने आंखें खोली। उसकी आंखें लाल थीं, जिससे वो फ्लैक्स को घूर रही थी। रॉयल ब्लड, फ्लैक्स ने एहतियात से कहा। जगाने का मकसद। ईवा के होठों पर सर्द आवाज़ निकली। फ्लैक्स गड़बड़ा गया। इडियट, वो तल्खी से बोलती चांद को देखने लगी। आपको जगाने का वक्त आ गया था, फ्लेक्स ने जबान को तर करके कहा, जिस पर ईवा तंजिया अंदाज में मुस्कुराई। मेरे जागने का वक्त बताने वाले तुम कौन होते हो? आईब्रो ऊपर करते हुए उसने तमस्सखुर आमीज अंदाज में पूछा। फ्लेक्स को गुस्सा आया। कुछ देर पहले जो लड़की उसने इतनी आसानी से काबू खो गई थी, अब वो लड़की उसको जलील कर रही थी। उसका मकसद रॉयल ब्लड को अपने काबू में करना था, लेकिन ये काम उससे होता नजर नहीं आ रहा था। नहीं, मेरा मतलब ये नहीं था, फ्लेक्स ने सफाई दी। मुझे अच्छी तरह पता है तुम्हारा मकसद, लेकिन इतना जान लो, जो भी मेरे रास्ते में आता है जान से जाता है। उसे ऊपर से नीचे देखते हुए उसने धमकी दी। करना होगा तुम्हें, वरना। फ्लेक्स भी अपने असल रंग में आया और कमरे में फिर से ईवा का कहकहा गूंजा। वरना, उसने मुस्कुराती नजरों से तंज़िया अंदाज में पूछा। वरना तुम हमारे कब्जे में हो, हम कुछ भी कर सकते हैं। अगरचे वो उसके इस तरह हंसने से घबराया था, लेकिन उस पर जाहिर नहीं किया।
ओह ये बात है, उसने होठ को गोल करके पुरसोच अंदाज में मासूम सी शक्ल बनाकर पूछा। हाँ यही बात है, उसने संजीदगी से उसे जवाब दिया। फिर अपनी नजरों का रुख इन मशीनों की तरफ किया जिस पर उसकी हार्ट बीट का पता चल रहा था। उसके देखते ही देखते उनमें आग लग गई, जिस पर वहां सब घबरा कर आग बुझाने लग गए। आग बुझाकर वो जैसे ही मुड़े, वो कुर्सी खाली थी, रस्सियां भी जमीन पर पड़ी हुई थी। उन्हें देखकर अंदाजा हो रहा था कि उन रस्सियों को भी जला दिया गया है। वो सब अब उसे ढूंढ रहे थे, लेकिन कहीं भी उसका नामो निशान नहीं था। आखिर थक कर वो वापस अपने ऑफिस में आया। बाकी सब मुख्तलिफ जगह उसे ढूंढ रहे थे। उनको समझ नहीं आ रही थी कि वो पल भर में कहाँ गायब हो गई है। मुझे ढूंढ रहे हो? वो सर हाथों में गिराए बैठा था जब ये आवाज सुनकर करंट खाकर सीधा हुआ। जहाँ उसके बिल्कुल पास वो टेबल के कॉर्नर पर बैठी सेब खा रही थी। उसे देखकर वो खौफजदा हो गया। पल भर में उसका चेहरा सफेद हो गया। अरे चेहरे का रंग देखो, सफेद हो रहा है। खाने सही से नहीं खाते। लो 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 लो, ये सेब खा लो। मसनूई परेशानी से खाते हुए उसने वो सेब उसकी जानिब बढ़ाया जो कुछ देर पहले वो खुद खा रही थी। फ्लेक्स पीछे हुआ और ना महसूस अंदाज में उसने टेबल के नीचे बने इमरजेंसी के बटन को दबा दिया। अरे खाओ, मैं नहीं चाहती मेरा दुश्मन कमजोर हो। उसको सेब ना पकड़ते देखकर उसने जबरदस्ती वो सेब पूरा उसके मुंह में ठूस दिया, जिससे उसको अपना सांस रुकता हुआ महसूस होने लगा। वो सेब को निगलने की कोशिश करने लगा, लेकिन उसके सामने उसकी एक न चली। इसी वक्त दरवाजा खोलकर 5-6 बंदे हथियारों से लेस अंदर आए तो वो इसे छोड़ते हुए पीछे हुई। अरे मैं तो तुम्हारा ख्याल करते हुए तुम्हें सेब दे रही थी। मसनूई अफसोस से बोलते हुए उसने फ्लेक्स को देखा। ये सेब को मुंह से निकाल कर लंबी लंबी सांसें ले रहा था। पकड़ो पकड़ो इसको, वो बड़ी मुश्किल से हकलाता हुआ बोला। वो वहीं सीने पर हाथ बांधे खड़ी रही। वो सब आहिस्ता आहिस्ता करके उसकी तरफ बढ़ रहे थे और वो पुरसुकून अंदाज में उनको अपनी जानिब बढ़ता देख रही थी। उसके चेहरे पर खौफ या डर कोई भी तासुर ढूंढने से भी नहीं मिल रहा था। हाथ ऊपर करो, उन आदमियों में से एक ने उससे कहा तो उसने बड़ी शराफत से हाथ ऊपर कर दिए। इसकी इतनी शराफत से मान जाना इनकी तौका के बरखिलाफ था। फ्लेक्स भी हैरान परेशान ही देख रहा था। ईवा ने नजरें फ्लेक्स की तरफ करके एक आंख मारी और फिर अगली ही पल वो फ्लेक्स को छोड़कर बाकी सारे आदमी हवा में उड़ चुके थे। करच करच की आवाज और चीखों की आवाज आई, फिर खामोशी छा गई। जैसे ही उसने हाथ नीचे किए, वो सब ठा करके जमीन पर गिर गए। इनमें से कोई भी नहीं हिल रहा था। पल भर में उसने इनका काम तमाम कर दिया था। फ्लेक्स फटी हुई आंखों से ये सब देख रहा था। लाइक इट, उसकी जानिब मुड़ते हुए उसने चहकते हुए कहा, और फ्लेक्स को अपना दम घुटता हुआ महसूस होने लगा। एक चीख गूंजी और वहां खामोशी छा गई। उसने बदमजा होकर चेयर की तरफ देखा जहां वो बैठा था, और अब भी बैठा था, बस गर्दन के ऊपर से चेहरा गायब था। उसने सर उठाकर उसके चेहरे की तरफ देखा। उसने आंखें शॉक से पूरी खुली हुई थी। उसने हाथ नीचे किया तो उसका चेहरा भी नीचे जमीन पर गिर गया। वो मुतमईन अंदाज में हाथ झाड़ते हुए मजे से लाशों को फलांगती बाहर की तरफ जाने लगी। फिर जो भी उसके रास्ते में आता गया और उसे रोकने की कोशिश करता, वो जान गंवाता गया। खून से खौफजदा रहने वाली ने पल भर में खून की नदियां बहा दी थी और अभी न जाने कितनी और बहानी थी, लेकिन ये तय था कि अपने रास्ते में आने वाले को वो ना छोड़ेगी। अब दूसरी तरफ जूलिया की बातें सुनने के बाद वो ईवा के घर आया, लेकिन वो कहीं नहीं थी। वो हर उस जगह को देख चुका था जहां उसके होने का इम्कान था, लेकिन वो तो ऐसे गायब थी जैसे ज़मीन खा गई हो या उसको आसमान निगल गया हो। उसका ध्यान फौरन मार्क की तरफ गया तो अब वो उस जगह था जिसे छोड़ने के बाद उसने मुड़कर नहीं देखा था, लेकिन अब इस जगह आया था सिर्फ अपनी ब्यूटी के लिए, ईवा के लिए। और जब वो वहाँ पहुँचा और वहाँ इतनी वैम्पायर्स को निगरानी करते देखा तो उसका शक भी यकीन में बदल गया। ईवा कहाँ है? अंदर जाते ही फौरन मार्क के गिरेबान पकड़ा। उसे अपने सामने देखकर वो घबरा गया और उसका घबराना उसकी नज़रों से छुपा नहीं था। क्या मतलब कहाँ है? अपने हवास को कायम करते हुए उसने उल्टा उससे सवाल पूछा। शहराम ने उसका सर जोर से दीवार से मारा। बाकी वैम्पायर्स ने जब आगे बढ़ना चाहा, शहराम की रौबदार आवाज़ सुनकर वहीं रुक गए। ड्रामे मत करो, बताओ कहाँ है वो?
اس نے دوبارہ اس پر حملہ کرنا چاہا، لیکن وہ کسی طرح خود کو بچا کر اس کی گرفت سے نکل آیا۔ تمہیں پتا ہے مجھ سے کیا پوچھ رہے ہو؟ شہرام اس کی جانب مڑا، لیکن مارک بھی اب تیار اور چوکنا تھا۔ اس کو اپنی جانب آتا دیکھ کر اس نے جیب سے بوتل نکالی اور اس میں موجود پانی اس پر پھینک دیا۔ شہرام کو اپنے گردن اور بازوؤں کی جلد جلتی محسوس ہو رہی تھی۔ اس کو یہ جاننے میں دیر نہیں لگی کہ مارک نے کیا چیز اس پر استعمال کی ہے، لیکن ناقابل برداشت تھی۔ وہ وہیں کھڑا ضبط کرنے لگا کہ مارک نے موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے شہرام کے اسی بازو پر حملہ کیا جہاں وہ پانی جھلسا گیا تھا۔ شہرام پیچھے دیوار سے ٹکرا کر نیچے زمین پر بیٹھ گیا۔ مارک اس کے پاس آیا۔ جس کی تمہیں بے چینی ہے نا، اسے تمہارے سامنے ہی موت کے گھاٹ اتاروں گا، طنزیہ انداز میں بول کر وہ سیدھا ہو کر کھڑا ہوا، اپنے ماتحتوں کی جانب مڑا تاکہ ان کو ایوا کو یہاں لانے کا کہے، جیسے اس کو اس کے ویمپائرز تھوڑی دیر پہلے ہی اٹھا کر لائے تھے۔ مگر اس سے پہلے کہ وہ کچھ بولتا اس کو اپنا دم گھٹتا ہوا محسوس ہوا۔ پہلے اپنے آپ کو تو بچا لو، شہرام اس کے گلے کو اپنے گرفت میں لیے بول رہا تھا اور ساتھ ہی گرفت اور مضبوط کر دی۔ اب کی بار وہ بری طرح کھانسنے لگا، آنکھیں باہر کو ابل گئی۔ اس نے ایک بار پھر اس جگہ وار کرنا چاہا جہاں وہ پانی گرایا تھا، مگر وہ جگہ بالکل صحیح تھی۔ یہ ممکن نہیں تھا۔ اسے پانی سے بنے زخم کو بھرنے میں دنوں لگتے تھے، لیکن وہ کیسے اتنے جلدی زخم بھر گیا تھا؟ بتاتا ہوں۔ شہرام نے گرفت ہلکی کی، مگر چھوڑا نہیں تھا۔ مارک نے لمبی سانس لی۔ بتاؤ۔ شہرام نے گرفت اور ہلکی کی۔ یہی وہ پل تھا جس سے وہ پھر اس کی گرفت سے نکل کر وہاں سے بھاگ گیا۔ شہرام بھی اس کے پیچھے ہوا۔ وہ باہر کی طرف جا رہا تھا، لیکن پھر اس نے مارک کو اسٹیچو کی طرح سیڑھیوں کے پاس مجسمے کی طرح کھڑا پایا۔ اس کا ارادہ مارک کی گردن اڑا کر جان سے مارنے کا تھا، لیکن وہاں اس کے پاس جا کر اسے بھی رکنا پڑا۔ اس کے قدموں کے ساتھ دل بھی رک گیا۔ آنکھوں کو گویا قرار آیا۔ سامنے ہی وہ کھڑی تھی، بلیک شرٹ، بلیک پینٹ، ان کی جانب اس کی پشت تھی، لیکن وہ پھر بھی جان گیا تھا یہ اسی کی بیوٹی تھی۔ مگر کچھ گڑبڑ ضرور تھی۔ اس نے دیکھا کہ وہ پوری جگہ لاشوں سے بھری ہے اور ویمپائرز کے سر ادھر دھڑ سے الگ الگ پڑے ہیں۔ اس کو انہونی کا احساس ہوا۔ اس نے دوبارہ اس کی طرف غور سے دیکھا جس کے قدموں کے پاس لاشیں تھیں۔ وہ سارے ویمپائر اس محل کی رکھوالی کرتے تھے۔ اتنا خون تھا، لیکن اس سب کے باوجود وہ اتنے ریلیکس انداز میں کھڑی تھی۔ ایوا، اس نے سرسراتے ہوئے اس کا نام لیا۔ وہ مڑی، مگر اس کی آنکھیں لال تھیں اور اس کے ہاتھ میں کسی ویمپائر کا سر تھا جسے اس نے ایک طرف پھینک دیا۔ شہرام کو دیر نہ لگی یہ جاننے میں کہ اس نے اس کے پاس پہنچنے میں دیر کر دی۔ ایوا بھی ان دونوں کو دیکھ کر چونکی، پھر اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آئی، سرد سی مسکراہٹ، ہر احساس سے آری۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ تمہارا ڈپلیکیٹ بھی ہے، وہ ان دونوں کو دیکھتے ہوئے بولی، جن کی شکل ہو بہو ایک جیسی تھی۔ شہرام تو اب اسٹل کھڑا اس کو دیکھ رہا تھا، جبکہ مارک موقع پا کر فرار ہو گیا۔ وہ تو بھاگ گیا، تو پھر پہلی باری تمہاری؟ ویسے تم شہرام ہو؟ پرسکون انداز میں کھڑے اس نے پوچھا۔ ایوا کے بائیں دائیں سے 4-5 ویمپائرز نے آ کر اس پر حملہ کیا، جسے اس نے ایک ہی جھٹکے میں وہیں کھڑے کھڑے فاصلے سے ہی پل بھر میں گرا دیا۔ اتنی لاشوں کے درمیان وہ کھڑی تھی اور اس کے فاصلے پر وہ کھڑا تھا۔ ان دونوں کے علاوہ وہاں کوئی نہیں تھا۔ شہرام نے اس کی جانب قدم بڑھائے۔ کہا تھا بلیک کلر نہ پہننا، خود پر قابو نہیں رکھ پاؤں گا۔ اس کی طرف بڑھتے ہوئے وہ بولا۔ کہا تھا؟ اوہ ریئلی؟ اس وقت مجھے بڑی ہنسی آئی تھی۔ ایوا نے ہاتھ ہوا میں لہرایا۔ شہرام کو یوں لگا جیسے کسی نے اس کی پشت پر چاقو سے وار کیا ہو، لیکن لب بھیجے اس کی طرف بڑھتا رہا۔ مجھے پتا ہے ایوا، تم مجھے سن رہی ہو، وہ اونچی آواز میں بولا، جس سے پھر اس نے ہوا میں ہاتھ لہرایا۔ اب کی بار شہرام کو وہی درد سینے پر محسوس ہوا جسے اس نے پھر سے ضبط کیا۔ اس کی ماں کو مارنے کے بعد تمہیں کیا لگتا ہے وہ تمہیں سننا چاہے گی؟ وہ وہی کھڑی طنزیہ انداز میں گویا ہوئی۔ یعنی ایوا کا ابھی بھی رابطہ ہے اس کے دماغ کے ساتھ، یعنی ایوا تک پہنچنے کا اس کے پاس ابھی بھی ایک موقع باقی تھا۔ مجھے تو پتا بھی نہیں کہ اس کی ماں کیسی تھی۔ وہ بولتے ہوئے اپنے اور اس کے درمیان کا فاصلہ مٹا رہا تھا اور وہ وار پر وار کرتی جا رہی تھی۔ ان دونوں میں 3 قدموں کا ہی اب فاصلہ رہ گیا تھا۔ اوہ، اگر بھوک ہوش میں رہنے دیتی
تو پتہ ہوتا نا۔ اب کی بار شہرام نے 3 قدموں کا فاصلہ پار کر کے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ اس نے شہرام پر حملہ کرنا چاہا، لیکن بے سدھ اس کو اپنی کوئی طاقت محسوس نہیں ہو رہی تھی۔ ایوا، بلیو می، میں نے ایک عورت کا خون پیا تھا جب میں نیا ویمپائر بنا تھا۔ تب تو تمہاری ماں اس دنیا میں بھی پیدا نہیں ہوئی تھی۔ پھر میں تمہاری ماں کو کیسے ماروں گا؟ اس کے دونوں ہاتھوں کو گرفت میں لیے وہ اونچی آواز میں بول رہا تھا۔ جھوٹ بول رہا ہے یہ، جواب میں وہ اونچی آواز میں جیسے اندر اٹھتی آوازوں کو دبا رہی تھی۔ اس سارے عرصے میں پہلی بار اس کے چہرے پر خوف کے تاثرات پھیلے تھے۔ میں نے تمہاری ماں کی تصویر دیکھی تھی تمہارے کمرے میں، تم ان کا عکس ہو، اور میں نے صرف ان کی فوٹو دیکھی۔ شہرام یقین کروانا چاہ رہا تھا، جبکہ وہ بے چین تھی، کیونکہ اس کی کوئی طاقت بھی کام نہیں کر رہی تھی۔ اوپر سے شہرام کی باتیں اس کے اندر شور مچا رہی تھی۔ شہرام نے پھر سے بولنا چاہا، لیکن ایوا کے پیچھے چاندی کی تلوار تھامے کھڑے مارک کو دیکھ کر وہ چونکا۔ ایک پل میں ہی وہ سب سمجھ گیا۔ مارک نے ایوا پر تلوار سے وار کرنا چاہا، اسی وقت شہرام نے اسے سینے سے لگا لیا اور خود اس کی جگہ تلوار کی ضد میں آ گیا۔ تلوار چاندی کی تھی، جو کہ ویمپائرز کے لیے زہر تھا۔ تلوار کی دھار اب ہاتھ رکھتے ہوئے شہرام نے اسے غصے سے دیکھا۔ صحیح سمجھے برو، میں نے ہی مارا تھا اس کی ماں کو۔ بڑا اچھلی تھی، روئی تھی، لیکن وہ کیا ہے، اسے مارنے کا جو مزہ آیا کیا بتاؤں۔ مارک تلوار کو گول کر کے گھمایا اور اس کے پیٹ کے اندر ہی، جس سے زخم خطرناک حد تک گہرا ہو گیا، کے باوجود کوشش کے وہ پاؤں پر کھڑا نہ ہو پا رہا تھا۔ اس کی گرفت ایوا پر سے بھی ختم ہو گئی، جبکہ ایوا اس کی لال آنکھیں کسی فیوز ہوئے بلب کی طرح بند بجھ رہی تھی۔ ایوا نے خود کو پھر برف سے ڈھکی اس جگہ پر قید پایا، لیکن اب کی بار اس نے بھاگنے کی کوشش نہیں کی۔ وہی جگہ جہاں وہ پہلے خوفزدہ تھی، اب مجسمے کی طرح ساکت بیٹھی تھی۔ اس کے پاؤں جم گئے تھے، مگر اس نے پرواہ نہیں کی۔ جیسے جیسے وقت گزر رہا تھا، اس کا جسم بھی جم رہا تھا۔ احساسات، وہ اتنی دیر سے یہاں تھی، نہ کسی کی آواز آ رہی تھی، نہ کچھ سمجھ رہا تھا۔ بس اتنا پتا تھا کہ یہ کوئی قید خانہ تھا جو بس اسے نگلنے کے در پر تھا۔ اس کے دل سے تھوڑی نیچے تک اس کا دل جم گیا تھا۔ جب اس کے کانوں سے اس ظالم کی آواز ٹکرائی، اس کا برف ہوا دل ہلکے سے دھڑکا۔ اتنا کچھ ہونے کے باوجود دل اب بھی اس کے لیے دھڑک رہا تھا، جبکہ اسے تو اس سے نفرت کرنی چاہیے تھی۔ ایک اور چیز ہوئی، اس نے اس کا لمس اپنے ہاتھ پر محسوس کیا تھا۔ اتنی دیر میں پہلی بار اس نے کسی کا لمس محسوس کیا تھا۔ وہ اس کی ہر بات سن رہی تھی، جس سے وہ الجھ رہی تھی۔ اسی وقت اس کا اپنا عکس اس کے سامنے آیا۔ وہ کہہ رہا تھا شہرام جھوٹ بول رہا ہے، لیکن اس کا دل نہیں مان رہا تھا۔ اس نے آنکھیں بند کی، پھر اسے شہرام کے علاوہ ایک اور آواز آئی، جو شہرام جیسی ہی تھی، لیکن شہرام کی نہیں تھی، اور اس کی باتیں سن کر ایوا کی مردہ ہوتی امیدیں پھر سے جاگ رہی تھی، لیکن اب بھی وہ اس برف کو اپنے جسم کو جمنے سے نہ روک پا رہی تھی۔ اس کا عکس چیخنے لگا۔ وہ جگہ جہاں وہ رہی تھی اتنی دیر سے وہ تباہ ہونے لگی، لیکن وہ اپنے دماغ کو خود کو جگانے کی کوشش کرنے لگی کہ اب کی بار اسے کسی کی دھڑکن محسوس ہوئی، اپنے دل کی دھڑکن کے ساتھ۔ وہ اس دھڑکن کو کیسے بھول سکتی تھی؟ اس کا دل بھی دھڑکنے لگا، برف ہوتے بدن میں خون پھر سے گردش کرنے لگا، برف پگھلنے لگی تھی۔ اس کا عکس پاگل ہو رہا تھا، اسے شہرام کے خلاف کر رہا تھا، مگر پھر پگھلتی ہوئی برف ایک دم پگھلنا رک گئی۔ آوازیں آنا پھر سے بند ہو گئی۔ اس نے خود کو پھر سے برف ہوتا محسوس کیا، لیکن نہیں، اسے تو لڑنا تھا، اپنے ڈیڈ کے لیے، اپنے لیے، شہرام کے لیے۔ شہرام کا نام سوچتے ہی اس کے ساتھ بتائے لمحے تازہ ہونے لگے۔ اس نے آنکھیں بند کر کے خود کو انہی لمحوں کے حوالے کرتے ہوئے سرگوشی میں اس کا نام لیا، شہرام۔ اس نے آنکھیں کھولی تو خود کو اس جگہ سے آزاد پایا، لیکن یہ وہ کون سی جگہ کھڑی تھی، اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ لیکن جب اس کی نظر شہرام کے زخمی وجود پر پڑی تو خوف سے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ لیا۔ گھٹنوں پر بیٹھا وہ شہرام ہی تھا جس نے اپنے سینے میں موجود تلوار پر ہاتھ رکھا تھا۔ وہ سامنے کھڑا، وہ کون تھا؟ جو شہرام جیسا ہی تھا، لیکن شہرام نہیں تھا۔ وہ اب اس کی جانب متوجہ تھا۔ ایوا کی نظریں شہرام کی طرف تھی۔ ارے، لگتا ہے شہرام کی بیوٹی کو برداشت نہیں اس کی تکلیف۔
وہ ایوا کی آنکھوں سے لال رنگ رخصت ہوتا دیکھ چکا تھا، اس لیے اب بے خوف انداز میں شہرام کو ٹیز کر رہا تھا۔ ایوا کی نظریں تکلیف کو ضبط کرتے شہرام پر تھی۔ ارے دیکھو، تعارف ہی نہیں کروایا۔ میں مارک، شہرام کا بھائی، اپس، جڑوا بھائی، وہ اس کے سامنے ہاتھ کر کے بولا۔ وہ سمجھ گیا تھا کہ رائل بلڈ اب یہاں نہیں ہے، اس لیے وہ شیر بن رہا تھا۔ یاد ہے ہم یونی میں ملے تھے جب میں نے تمہاری یہ خوبصورت گردن بس کاٹنے ہی والا تھا؟ ایوا نے ہاتھ نہیں بڑھایا بلکہ وہ شہرام کی طرف جھکی۔ ارے شکریہ، یاد کروا دیا، ابھی اس کا بھی کام تمام کرنا ہے۔ مارک دوبارہ شہرام کی طرف آیا اور تلوار کو کھینچ کر اس کے اندر سے نکالا، جس سے خون کا فوارہ سا نکلنے لگا۔ وہ جو بھی تھا، لیکن یہ بات تھی کہ چاندی اس کے لیے زہر تھی۔ مارک نے دوبارہ وار کرنا چاہا، اسی وقت ایوا کانوں پر ہاتھ رکھ کر چیخی۔ نہیں! ایک تیز آندھی سی آئی تھی اس کی چیخ کے ساتھ۔ مارک کے ہاتھ سے تلوار چھوٹی، اس نے پوری طرح اپنے پاؤں زمین پر جما دیے، ورنہ جتنی تیز آندھی تھی وہ ضرور اس کو لے اڑتی۔ ایوا نے روتے ہوئے شہرام کا سر اپنی گود میں رکھا۔ شہرام، آئی ایم سوری، پلیز سوری۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑے ہوئے روتی رہی اور بولتی رہی۔ اس کو اپنا دل بند ہوتا محسوس ہو رہا تھا۔ شہرام نے ادھکھلی آنکھوں سے اسے دیکھا، پھر مسکرایا۔ کہا تھا نا تم ہی، کچھ نہیں ہونے دوں گا۔ اس کو گود میں سر رکھے وہ پرسکون تھا کہ وہ ٹھیک ہے، اس کی بیوٹی ٹھیک ہے۔ ایوا اور تیزی سے رونے لگی۔ اسی پل آندھی رکی۔ آندھی رکتے ہی مارک سنبھل کر سیدھا ہوا۔ ان دونوں کا دھیان ایک دوسرے پر دیکھ کر اس نے تلوار اٹھا کر وار کرنا چاہا، لیکن ایوا نے ہاتھ اوپر کیا تو اس کا تلوار تھاما ہوا ہاتھ ہوا میں ہی اٹک گیا۔ ایوا نے خون آشام آنکھوں سے اسے گھورا۔ اس کی آنکھیں اب بھی لال نہیں تھی، لیکن پھر بھی وہ رائل بلڈ کی طاقت استعمال کر رہی تھی۔ ایوا نے ہاتھ ہلایا تو وہ تلوار مارک کے ہاتھ سے نکل کر اب اسی پر حملہ کرنے کی تیاری میں تھی۔ اس سے پہلے کہ ایوا اس کا کام تمام کرتی، وہاں ایک اور آواز آئی۔ رک جاؤ! جولیا کی آواز سن کر مارک کے چہرے پر مسکراہٹ آئی۔ جولیا سامنے آئی اور ایک نظر مارک کی طرف دیکھے بغیر شہرام سے بولی، تمہیں اپنا وعدہ یاد ہے؟ شہرام نے سر ہلایا، پھر ایوا کو اسے چھوڑنے کا کہا۔ ایوا کا دل تو نہیں تھا، لیکن شہرام کے کہنے پر اس نے ہاتھ نیچے کر لیے، جس سے تلوار نیچے گر گئی۔ جولیا نے جھک کر وہی تلوار اٹھائی۔ جولیا! مارک نے بڑے مسرور انداز میں اسے پکارا۔ جولیا سیدھی ہوئی اور بے تاثر نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ ختم کر دو انہیں، اس نے حکم دیا۔ جولیا نے سر ہلایا، لیکن اگلا ہی لمحہ حیرت کا تھا جب جولیا نے اسی تلوار سے اسی کے بازو کاٹ دیے۔ اس کو تکلیف سے بھرپور چیخ ہوا میں اس وقت گونجی، لیکن اس نے وہاں بس نہیں کی بلکہ اس کا دوسرا بازو بھی کاٹ دیا۔ کیوں؟ مارک نے بڑے مشکل سے پوچھا، ورنہ دونوں بازو کٹنے کی تکلیف اسے پاگل کر رہی تھی۔ تم نے جو ہمیں اپنا غلام بنا دیا تھا، جس گھر میں تم نے جادوگرنیوں کو بند کر کے آگ لگائی، اس میں میری ماں، میری بہن بھی تھی، اور آج میرا انتقام پورا ہو گیا اور ہم تمہاری قید سے آزاد ہو جائیں گے۔ وہ نفرت سے اسے دیکھتے ہوئے بولی، ساتھ ہی اس کا پاؤں بھی کاٹ دیا۔ وہاں نہ دیکھو، ادھر دیکھو۔ شہرام نے اس کا چہرہ اپنی جانب کیا۔ آپ ٹھیک نہیں ہیں، وہ اس کے زخم پر اپنے کانپتے ہاتھ رکھتے ہوئے پریشانی سے بولی۔ تم ٹھیک ہو تو میں بھی ٹھیک ہوں۔ اس کے گال پر ہاتھ رکھتے ہوئے اس نے محبت سے کہا۔ اس کی آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا رہا تھا۔ چاندی کا زہر کام کر رہا تھا کیونکہ دل کے بہت قریب وار ہوا تھا، اس لیے زہر بہت جلدی پھیل رہا تھا۔ ایوا، یاد رکھنا، شہرام نے اس کا ہاتھ زور سے پکڑتے ہوئے بولا، کہ مجھے کچھ بھی ہو جائے، میں نہ بھی رہوں، تم میری ہو۔ اس کی حالت اور اس کی بات پر وہ اور تیزی سے رونے لگی۔ شہرام نے بے بسی سے اسے دیکھا۔ نہ کرو بیوٹی، تمہارے یہ آنسو میں صاف کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوں، سرگوشی کے انداز میں کہتے ہوئے اس کی گود میں لیٹے ہی اس نے آنکھ بند کر دی، اور ایوا کو یوں لگا کہ شہرام کی بند آنکھوں کے ساتھ ہی اس کا دل و دماغ سب بند ہو رہا ہے۔ شہرام! لیکن وہاں خاموشی چھا رہی تھی۔ شہرام آنکھیں کھولے، لیکن اس نے نہیں کھولی، اور ایوا پاگل ہو رہی تھی۔ اس نے کتنی ہی آوازیں دے ڈالی، لیکن وہ ساکت ہی رہا۔
किसी सोच के आते ही सरहद से उसने हाथ की पुष्ट से आंसू साफ किए। अगर अब आंखें नहीं खोली तो मैं रॉकी से शादी कर लूंगी। उसने अपने क्लास फेलो का नाम लिया। हिचकियों से रोते हुए उसने अपना माथा उसके माथे से टिकाकर उसे धमकी दी और एक हाथ उसके दिल के मकाम पर रखा और फूट फूट कर रोने लगी कि उसे हाथ के नीचे धड़कन महसूस हुई। उसने दोबारा गौर करना चाहा कि उसी वक्त किसी ने जोर से उसके बाल खींचे। उसने सर उठाकर देखा। शहराम आंखें खोले काफी गुस्से से उससे देख रहा था। दोबारा कहो जरा, फिर देखना मैं क्या करता हूँ। ऐसे मौक़ों पर इजहार मोहब्बत करते हैं, लेकिन यहाँ नहीं, यहाँ तो किसी और से शादी की प्लानिंग हो रही है। वो काफी गुस्से से बोला, लेकिन आवाज आहिस्ता थी, जबकि ईवा हैरत से मुंह खोले उसे देख रही थी। वो दोनों एक दूसरे को देख रहे थे कि जूलिया इन दोनों के करीब आई तो इन दोनों ने उसे देखा। शहराम, शुक्रिया। शहराम ने सर हिलाया। अब जूलिया उसकी तरफ मुड़ी। अपने पर कंट्रोल रखना, वरना रॉयल ब्लड फिर से जाग सकती है। शहराम और तुम्हारे दरमियान लिंक है, जिसकी वजह से जैसे ही शहराम तुम्हें छुएगा, रॉयल ब्लड की सारी ताकत इस वक्त के लिए रुक जाएगी, जब तक उसका हाथ तुम्हारे हाथ में है। इसलिए ये हाथ थामे रखना। और आखिरी बात, तुम अपना खून उसको देना, जहर का असर खत्म हो जाएगा। जूलिया ये बोलकर मुड़ी, फिर एक नज़र मार्क की बोटी बोटी हुई लाश पर डालकर वहां से चली गई। अब 3 महीने बाद उन्होंने शादी कर ली थी। रॉबर्ट नाराज था, लेकिन ईवा को यकीन था कि वो जल्द ही अपने डैड को मना लेगी। शहराम भी वैसा ही था, उसके लिए उतना ही जुनूनी, हद से ज़्यादा ख्याल रखने वाला। उस वक्त वो उसकी आंखों पर पट्टी बांधे पता नहीं कहाँ लेकर जा रहा था। शहराम कहाँ जा रहे हैं? ईवा ने तंग आकर पूछा। एक तो वो पहले ही उससे नाराज़ थी कि आज फिर यूनी में कुछ लड़कों की उसने दुर्गत बना दी। वजह साफ है, उन बेचारों ने सिर्फ उससे असाइनमेंट में मदद मांगी थी। जवाब में शहराम साहब ने उनकी असाइनमेंट बना दी। बस आ गए, शहराम ने जवाब देने के साथ ही उसकी आंखों से पट्टी उतारी और ईवा एक बार फिर स्टिल। वो जगह ही ऐसी थी, पहाड़ों के दरमियान बनी ये खूबसूरत झील। सूरज निकल रहा था, यूं लग रहा था जैसे वो झील पानी की नहीं सोने की हो। वो पलके झपके बगैर ये मंजर देख रही थी और शहराम पलके झपके बगैर अपनी ब्यूटी को देख रहा था, जो ब्लैक रंग के खूबसूरत फ्रॉक में थी। पहले शहराम उसको ब्लैक कलर पहनने नहीं देता था और अब ब्लैक के अलावा कोई दूसरा पहनने नहीं देता था। शहराम, इट्स ब्यूटीफुल। ईवा उसके गले लगकर खुशी से चहकते हुए बोली, तुम्हारे से ज्यादा खूबसूरत मेरे लिए कुछ नहीं। उसके गिर्द बाजू का हिसार बांधते हुए शहराम ने प्यार से बोला। शहराम, वैम्पायर कैसे बनते हैं? थोड़ी देर खामोशी के बाद ईवा ने फिर से पूछा। तो शहराम आज उसे ये ना कह सका कि जब तुम बनोगी तो पता चल जाएगा, क्योंकि जूलिया की बात उसे याद थी कि अगर उसने वैम्पायर बनाने की कोशिश की तो ईवा जान से जा सकती है। लेकिन ईवा की उम्र वो भी वैम्पायर की तरह एक जगह आकर रुक जाएगी और वो भी जवान ही रहेगी। इसके लिए वैम्पायर अपना खून इस इंसान को पिलाते हैं और फिर उस इंसान को मार देते हैं, और जब वो दोबारा आंखें खोलता है तो वो इंसान नहीं रहता, वो वैम्पायर बन जाता है। तुमने अब तक कितने लोगों को अपना खून पिलाया है? ईवा उसके सीने पर लगी पुरसोच अंदाज में पूछने लगी। अभी तक किसी को नहीं। क्या ख्याल है, तुम पीना चाहोगी? शहराम ने उसे छेड़ा। ईवा ने नाराज होकर पीछे होना चाहा, लेकिन शहराम के मजबूत हिसार ने ऐसा उसे करने नहीं दिया। तो ईवा ने दोबारा सर उसके सीने पर टिका दिया। शहराम को उसकी कुर्बत से खुद में सुकून उतरता महसूस होता है। शहराम, मुझे डर लगता है। उसके सीने से लगी ईवा हल्की आवाज में अफसरदगी से गोया हुई। किससे? शहराम ने उसका चेहरा ऊपर करके पूछा। इस जिंदगी में किसी की हैप्पी एंडिंग नहीं होती। शहराम समझ गया वो उसको खो देने के खौफ में है। लिसन लव, यू थिंक दैट देयर इज नो हैप्पी एंडिंग, बट आई एम स्टिल होल्डिंग यू, एंड एज लॉन्ग यू आर इन माई आर्म, यू आर माई हैप्पी स्टार्ट, हैप्पी मिडिल एंड हैप्पी एंड। शहराम ने उसके माथे से अपना माथा टिका दिया तो ईवा मुस्कुरा दी, जिसका साथ शहराम ने भी दिया। खत्म शुद्ध। तो ये कहानी में ही ख़त्म होती है। उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि आप लोगों को प्यार भरी, मोहब्बत भरी ये शहराम और ईवा की कहानी ज़रूर पसंद आई होगी।
جو باقی ویمپائرز کی کہانی سے کافی الگ تھی۔ کیوں تھی نا؟ تو ٹھیک ہے، اگر آپ لوگوں کو یہ کہانی پسند آئی ہے تو اپنے کانٹیکٹس میں شیئر کرنا بالکل بھی نہ بھولیں، اور ساتھ ہی ساتھ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن کو ضرور دبا دیجئے تاکہ میری اگلی کہانی یا میرے اگلے شاعری کے ویڈیوز آپ تک سب سے پہلے پہنچے۔ تو اگلی نئی کہانی کے ساتھ یا اگلے کسی اور نئے ویڈیو کے ساتھ بہت جلد ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔